हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम नामुमकिन से मुमकिन तक का सफ़र। किस्सा शुरू होता है फ़लस्तीन की एक बस्ती से, जहां अल्लाह के खलील हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी रफ़ीक़ हयात हज़रत सारा अलैहिस्सलाम मुकीम हैं। दोनों की उम्रें ढल चुकी हैं, सर के बाल चांदी हो चुके हैं और जिस्म की तवानाई जवाब दे रही है। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की गोद अब तक खाली थी और ज़ाहिरी असबाब के मुताबिक अब औलाद की कोई रमक बाकी नहीं बची थी। ये एक ऐसा खामोश मोड़ था जहां दुनियावी उम्मीदें दम तोड़ देती हैं। एक तपती दोपहर, अचानक तीन खूबसूरत और बावकार मुसाफिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर नमूदार होते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी रिवायत के मुताबिक फ़ौरन एक बछड़ा ज़िबह करके लजीज खाना तैयार करते हैं। दस्तरखान बिछता है, गोश्त की इश्तिहा अंगेज खुशबू फैलती है, लेकिन मुसाफिरों के हाथ साकिन हैं, वो खाने को छूते तक नहीं। सहरा के कानून के मुताबिक अगर मेहमान खाना ना खाए तो ये दुश्मनी या किसी बड़ी आफत का पेश खैमा होता था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दिल में खटका हुआ और एक अनजाना सा खौफ पैदा हुआ। वो अजनबी कौन थे? वो खाना क्यों नहीं खा रहे थे? क्या वो किसी बड़ी तबाही का पैगाम लाए थे? फिजा में एक अजीब सा तनाव और तजस्सुस फैल गया। जब मुसाफिरों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के चेहरे पर परेशानी देखी तो फिजा उनकी आवाज से गूंज उठी, ए इब्राहीम, डरिए नहीं, हम इंसान नहीं बल्कि अल्लाह के भेजे हुए फरिश्ते हैं। ये सुनकर तजस्सुस खत्म हुआ, लेकिन हैरत की एक नई लहर दौड़ गई, क्योंकि फरिश्ते सिर्फ बड़े कामों के लिए ही उतरा करते थे। फरिश्तों ने अपना असल मकसद बयान किया, हम आपको एक इल्म वाले बेटे की खुशखबरी देने आए हैं जिसका नाम इसहाक होगा और उसके बाद पोते याकूब की भी। ये अल्फाज किसी धमाके से कम ना थे। एक 90 साला बूढ़ी खातून और एक 100 साला मर्द को औलाद की बशारत। अकल इस बात को तस्लीम करने से कासिर थी। करीब ही पर्दे के पीछे खड़ी हज़रत सारा अलैहिस्सलाम ये सुनकर बेख्तियार हंस पड़े। उन्होंने हैरत से अपने माथे पर हाथ मारा और पुकार उठे, हाय मेरी कमबख्ती, क्या अब मेरे यहाँ बच्चा होगा जबकि मैं बूढ़ी बांझ हूं और मेरे शौहर भी ज़ईफ हो चुके? ये तो निहायत ही अजीब बात है। फरिश्तों ने निहायत इत्मीनान से जवाब दिया, क्या तुम अल्लाह के फैसले पर ताज्जुब करती हो? तुम पर तो अल्लाह की रहमतें और बरकतें हैं। और फिर वही हुआ जिसका तसव्वुर दुनिया नहीं कर सकती थी। अल्लाह ने बुढ़ापे की हड्डियों में जान डाली, बांझपन को ख़त्म किया और कुछ अरसे बाद हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। ये विलादत इस बात का सबूत थी कि जब अल्लाह कुन कहता है तो सस्पेंस और हैरतें सिर्फ सजदों में बदल जाती हैं। मोजिज़ाती पैदाइश के बाद नन्हे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की आंखें जिस घर में खुलें वो कायनात का सबसे बाबरकत घराना था। एक तरफ अल्लाह के खलील हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे जिनकी पूरी जिंदगी कुर्बानियों और तौहीद से इबारत थी, और दूसरी तरफ हज़रत सारा अलैहिस्सलाम जैसी साबरा खातून। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की तरबियत किसी आम मदरसे में नहीं बल्कि वही के साये में हो रही थी। वो बचपन ही से अपने वालिद को अल्लाह से बातें करते और सितारों, चांद और सूरज के खालिक की बड़ाई बयान करते देखते थे। कुरान मजीद ने हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के लिए गुलामिन अलीम, इल्म वाला लड़का, और हलीम के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। वो बचपन ही से निहायत संजीदा, ज़हीन और हलीमुत्तबा थे। जब दूसरे बच्चे खेलों में मसरूफ होते, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम अपने वालिद के साथ मिलकर दीन हनीफ की तबलीग के तौर तरीके सीखते। उनका बचपन आम बच्चों जैसा न था, बल्कि वो एक ऐसे मुस्तकबिल के लिए तैयार किए जा रहे थे जिसमें उन्हें लाखों इंसानों की हिदायत का जरिया बनना था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने उस बेटे से बेपनाह मोहब्बत करते थे जो उन्हें इतने तवील इंतजार और बुढ़ापे की दुआओं के बाद मिला था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को वो तमाम असरार और रमूज़ सिखाए जो अल्लाह ने उन्हें अता किए थे। उन्होंने हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम को सिखाया कि मुसीबत में सिर्फ अल्लाह को पुकारना है, बंदगाने खुदा के साथ शफ़क़त से पेश आना है और अपनी ज़िंदगी को अल्लाह के दीन के लिए वक्फ कर देना है। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के बचपन का एक अहम पहलू अपने बड़े भाई हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से दूरी भी है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम अपनी वालदा हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के साथ मक्का की वादी में जा बसे थे। अगरचे ये दोनों भाई एक दूसरे से दूर थे, लेकिन दोनों के दिलों में एक ही मिशन और एक ही अल्लाह की मोहब्बत मौजूद थी।
حضرت اسحاق علیہ السلام نے فلسطین کے علاقے میں اپنے والد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے خود کو ایک عظیم مسلح کے طور پر تیار کیا، وقت پر لگا کر اڑتا رہا۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نوجوانی کی دہلیز پر قدم رکھ چکے تھے کہ اچانک ایک نیا رخ سامنے آیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اب نہایت ضعیف ہو چکے تھے اور انہیں فکر تھی کہ ان کے بعد حضرت اسحاق علیہ السلام کا جیون ساتھی کون ہوگا۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی شادی کنعان کی ان مشرک قوموں میں ہو جو بت پرستی میں غرق تھیں۔ یہاں سے ایک انوکھا سفر شروع ہوتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے وفادار خادم کو اپنے آبائی وطن عراق حران کی طرف بھیجا تاکہ وہاں کے نیک خاندان سے حضرت اسحاق علیہ السلام کے لیے رشتہ لایا جائے۔ اس سفر میں اللہ کی غیبی مدد شامل ہوئی اور حضرت رفقہ علیہ السلام کا انتخاب ہوا۔ جب حضرت رفقہ علیہ السلام فلسطین پہنچے اور دور سے ایک پروکار نورانی چہرے والے نوجوان حضرت اسحاق علیہ السلام کو دیکھا تو انہوں نے حیا کے مارے اپنا چہرہ ڈھانپ لیا۔ یہ ایک پاکیزہ ملاپ تھا جس نے آگے چل کر انبیاء کی ایک پوری نسل بنی اسرائیل کو جنم دینا تھا۔ حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت رفقہ علیہ السلام کی شادی کے بعد ایک طویل عرصہ گزر گیا۔ روایات کے مطابق 20 سال تک ان کے ہاں کوئی اولاد نہ ہوئی۔ یہ ایک کٹھن آزمائش تھی کیونکہ حضرت اسحاق علیہ السلام اللہ کے نبی تھے اور انہیں اپنی نسل کے ذریعے دین ابراہیمی کو آگے بڑھانا تھا۔ جب انسانی امیدیں جواب دے گئیں تو آپ علیہ السلام نے اپنے رب کے حضور دستے سوال دراز کیا۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نے اپنی اہلیہ کے لیے خاص دعا فرمائی۔ اللہ نے اپنے نبی کی عاجزی اور تڑپ کو قبول فرمایا اور حضرت رفقہ علیہ السلام حاملہ ہوئیں۔ لیکن یہ حمل عام نہ تھا، انہیں پیٹ میں ایک عجیب سی ہلچل محسوس ہوتی تھی، جیسے دو وجود آپس میں ٹکرا رہے ہوں۔ جب انہوں نے اللہ سے اس بارے میں پوچھا تو انہیں بتایا گیا کہ ان کے بطن میں 2 قوموں کے بانی پل رہے ہیں۔ ولادت کے وقت ایک ایسا واقعہ پیش آیا جو تاریخ میں منفرد ہے۔ عیسو کی آمد، پہلے بیٹا پیدا ہوا جس کا جسم سرخی مائل تھا اور اس کے بدن پر بال تھے۔ اس کا نام عیسو رکھا گیا، جسے اہل کتاب ایشو بھی کہتے ہیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کا معجزہ، عیسو کے فوراً پیچھے دوسرا بیٹا پیدا ہوا، لیکن حیرت انگیز بات یہ تھی کہ اس دوسرے بچے نے اپنے بڑے بھائی عیسو کی ایڑی ہیل کو اپنے ننھے سے ہاتھ سے مضبوطی سے پکڑ رکھا تھا۔ اسی ایڑی پکڑنے کی مناسبت سے ان کا نام یعقوب رکھا گیا۔ چونکہ وہ اپنے بھائی کے بالکل پیچھے آئے تھے اور ان کی ایڑی تھام رکھی تھی، اس لیے اللہ نے ان کا نام یعقوب علیہ السلام منتخب فرمایا۔ یہ دونوں بھائی بڑے ہو کر بالکل مختلف مزاج کے مالک بنے۔ عیسو ایک شکاری اور جری نوجوان بنے جو صحراؤں اور جنگلوں میں رہنا پسند کرتے تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام، آپ علیہ السلام نہایت نرم دل، خاموش طبع اور گھر میں رہنے والے تھے۔ آپ علیہ السلام اپنے والد اور دادا کے نقش قدم پر چلے اور اللہ نے آپ علیہ السلام کو نبوت کے لیے چن لیا۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کے بڑھاپے میں ایک ایسا مرحلہ بھی آیا جب انہوں نے اپنے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام کو برکت کی دعا دی، جس کے نتیجے میں بنی اسرائیل کے تمام انبیاء حضرت یعقوب علیہ السلام کی نسل سے پیدا ہوئے۔ یہی وہ عظیم بشارت تھی جو فرشتوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دی تھی کہ حضرت اسحاق علیہ السلام کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام آئیں گے۔ وقت کا پہیہ گھوما اور وہ غمگین لمحہ آن پہنچا جب جد انبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام اس دار فانی سے رخصت ہو گئے۔ فلسطین کی فضائیں سوگوار تھیں، لیکن اللہ کا مشن رکنے والا نہیں تھا۔ اب تمام تر ذمہ داری حضرت اسحاق علیہ السلام کے کندھوں پر آ پڑی تھی۔ اللہ نے آپ کو نبوت کے تاج سے سرفراز فرمایا اور حکم دیا کہ اپنے والد کے لگائے ہوئے توحید کے پودے کی آبیاری کریں۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نے فلسطین کنعان کے علاقے کو اپنی تبلیغ کا مرکز بنایا۔ حضرت اسحاق علیہ السلام بستی بستی جاتے، لوگوں کو اکٹھا کرتے اور نہایت نرم لہجے میں انہیں سمجھاتے کہ ان مٹی کے بتوں کو چھوڑ کر ایک رب کی عبادت کریں۔ قرآن مجید نے حضرت اسحاق علیہ السلام کی نبوت پر مہر تصدیق ثبت کرتے ہوئے آپ کو نبی اور امام قرار دیا۔ اللہ فرماتا ہے، اور ہم نے انہیں امام بنایا جو ہمارے حکم سے لوگوں کو راستہ دکھاتے تھے، اور ہم نے ان کی طرف نیک کاموں کے کرنے کی وحی بھیجی۔ وقت گزرتا گیا اور حضرت اسحاق علیہ السلام نے تقریباً 180 سال کی طویل عمر پائی۔ جب ملک الموت اللہ کا حکم لے کر حاضر ہوئے تو حضرت اسحاق علیہ السلام اپنی تمام ذمہ داریاں پوری کر چکے تھے۔ آپ علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو وصیت کی
اور انہیں اللہ کے راستے پر قائم رہنے کی تلقین فرمائی۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کی وفات کے وقت حضرت یعقوب علیہ السلام اور عیسو ایک بار پھر ایک جگہ جمع ہوئے۔ دونوں نے مل کر اپنے والد کے جسد مبارک کو کندھا دیا۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کو فلسطین کے تاریخی شہر ہبرون الخلیل میں دفن کیا گیا۔ آپ کی تدفین اسی مبارک غار مکفیلہ میں ہوئی جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت سارہ علیہ السلام اور آپ کی شریک حیات حضرت رفقہ علیہ السلام آسودہ خاک تھیں۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کی داستان یہاں مکمل ہوئی۔